أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا يفره المنع والجمود ولا يكديه الإعطاء والجود. إذ كل موت منتقص سواه وكل مانع مذموم ما خلاه. هو المنان بفوائد النعم وعوائد المزيد والقسم. ما اختلف عليه دهر فيختلف منه الحال. ولا كان في مكان فيجوز عليه الانتقال. جلت عظمته والصلاة والسلام على سيد أسلم ما في الوجود. سر الله في كل موجود. نقطة دائرة الوجود. صاحب اللواء الحمد والمقام المحمود. أبي القاسم الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم: والذين هاجروا في سبيل الله ثم قتلوا او ماتوا ليرزقنهم الله رزقا حسنا وان الله لهو خير الرازقين. سورہ حج میں ارشاد باری ہے کہ وہ جو اللہ کی راہ میں ہجرت کرتے ہیں، سبیل الہی میں جنہوں نے ہجرت کی اور پھر قتل کر دیے گئے، او ماتو یا مر گئے یا قتل ہو گئے دوران ہجرت یا مر گئے، ثم قتلوا او ماتوا، تو وعدہ یہ ہے لَيَرْزُقَنَّهُمُ اللَّهُ رِزْقًا حَسَنًا، خدا ان کو رزق حسن عطا. لَيَرْزُقَنَّهُمُ اللَّهُ رِزْقًا حَسَنًا، اور پھر اس شان سے وَإِنَّ اللَّهَ لَهُوَ خَيْرُ الرَّازِقِينَ، اور ذات واجب تو بہترین رزق دینے والی ذات ہے. مسئلہ چونکہ ہماری آپ کی اور مخلوقات عالم کی زندگی سے وابستہ ہے، اس لیے التفات کے قابل ہے مسئلہ رزق. ذات واجب نے اپنے آپ کو خیر الرازقین کہا ہے، اور پھر
کبھی ارشاد فرمایا کہ میں رزاق متین ہوں. یہ دو لفظوں کی ترکیب ملاحظہ فرمائیے کہ رزاق متین ہوں، دیتا ہوں سب کو اور پھر سب بگڑتے ہیں، سب بگڑتے ہیں. سورہ ہود میں ارشاد ہوا ما من دابت فی الارض الا علی اللہ رزقها، زمین پر کوئی چلنے والا ایسا نہیں ہے مگر ان کے اس کے رزق کی ضمانت ہم نے لی. سورہ ہو اور سورہ عنکبوت میں ارشاد ہوا قائم من دابت، کتنے ہیں زمین پر حرکت کرنے والے، لا تحمل رزقها، جو اپنا رزق اپنے کاندھے پر لیے ہوئے نہیں پھرتے ہیں، ہم ان کو رزق دیتے ہیں، ہم ان کو رزق عطا کرتے ہیں، وہ اپنے کاندھے پر لیے ہوئے رزق نہیں پھرتے. تو ایسی صورت میں اعطاء رزق جس کی ذمہ داری ذات واجب نے لی ہے، کبھی کبھی جب دعوت فکر دے تو آپ کو یہ غور کرنا پڑتا ہے کہ پوری نوع انسانی نفس واحد ہے. روح زمین پر کہیں انسان رہے، وما خلقكم ولا بعثكم الا كنفس واحده، تمہاری خلقت اور تمہاری بعثت، تمہارا پیدا ہونا، تمہارا اٹھایا جانا نفس واحد کی طرح سے. تو جب تم کو بنایا اور زمین پر جگہ دی، قدر فیہا اقواتہا، تو ہم نے زمین میں تمہارے لیے تمہاری رزق کا انتظام کر دیا. اب ساری زمین پر جتنے بھی بندے جی رہے ہیں، جتنی بھی مخلوق پل رہی ہے، زمین میں اتنی صلاحیت ہے، اتنی استعداد ہے، اتنی قابلیت ہے کہ ان سب جینے والوں کے لیے وہ سامان رزق فراہم کرے، زمین کو اس قابل بنایا. لیکن اگر زمین پر عارضی نظم و نسق رکھنے والے اور زمین پر انسانی حکومت کے مختلف مظاہر اگر اپنے آپ کو تجارت کے انداز میں اور قیمتوں کے اترنے اور چڑھنے پر غور و فکر کرتے ہوئے کسی جگہ غلے کی فراوانی کو دیکھ کر لاکھوں ڈالر صرف اس لیے خرچ کریں کہ فاضل غلہ جلا دیا جائے یا فاضل غذا بیکار کر دی جائے، تو ایسے میں اللہ پہ تو کوئی الزام نہیں. سے بہتر آپ واقف ہیں، سننے والے واقف ہیں کہ کتنے کروڑ ڈالر خرچ کیے جا رہے ہیں کہ غلے کو تباہ کرو، فاضل رزق کو تباہ کرو، اس لیے کہ کہیں بازار بگڑ نہ جائے، کہیں قیمت پر اثر نہ آئے. تو بندے اگر اپنے ہاتھوں سے اس طرح سے عطا کیا ہوا رزق برباد کرے تو وہ اس کی رزاقیت پر تو الزام نہیں کرتا، یہ تو نہیں کہہ سکتے کہ وہ رزاق ہے. تو بندے بھوکے کیوں مرتے ہیں؟ بندے بھوکے مرتے ہیں تمہارے نظم و نسق. ذات واجب پر آن واحد کے لیے شعبہ الزام نہیں آ سکتا کہ اس نے اپنے بندوں کو کہیں رزق سے محروم رکھا. صرف یہی نہیں کہ اس نے معدے کے لیے رزق بنایا، اس نے جس چیز کو خلق کیا اس کے لیے رزق بنایا، جس چیز کو خلق کیا اس کے لیے رزق بنایا، دماغ بنایا تو دماغ کے لیے رزق.
کے رزق الگ ہے، آنکھیں دیں تو آنکھوں کے لیے رزق الگ ہے، کان پیدا کیے تو کانوں کے لیے رزق الگ ہے، ناک پیدا کی تو ناک کے لیے رزق الگ ہے، لمس کو پیدا کیا تو قوت لامسہ کے لیے رزق الگ ہے، اور پھر آگے بڑھ کے اگر عقل دی تو رزق عقل کچھ ملاحظہ فرمایا کہ وہ رزاق متین ہے، وہ جس چیز کو کال فرماتا ہے اس کو بغیر رزق نہیں رکھتا، اچھا منظر آنکھوں کے لیے رزق ہے، اچھی آواز کانوں کے لیے رزق ہے، اچھا ذائقہ زبان کے لیے رزق ہے، حکمت کی باتیں عقل کے لیے رزق ہے۔ اگر اس طرح سے ذات واجب نے کسی کو بغیر رزق نہیں رکھا، خیر الرازقین ہے، بہترین رزق دینے والا ہے، اور پھر رحمان ہے، موسیٰ کو بھی رزق دیتا ہے، رحمان ہے، ابراہیم کو بھی رزق دیتا ہے، نمرود کو بھی رزق دیتا ہے، یہ نہیں کہ اپنے بندے کو رزق دے اور جو اسے سرتابی کرے اس کا رزق بند کر دے، یہ رحمانیت کا تقاضا نہیں ہے، اس نے یہ طے کر لیا جب تک جیو گے رزق میں دوں گا، جب تک جیو گے رزق میں دوں گا، اس لیے رزق کی شکایت نہ کرنا، رزق کی شکایت نہ کرنا، سب سے بڑی انسان کی ناشکری یہ ہے کہ وہ ذات واجب پر یہ الزام لگائے کہ وہ رزاق ہوتے ہوئے اپنے بندوں کو بھوکا دیکھتا ہے، بندے اگر بھوکے رہتے ہیں تو وہ ہمارا اپنا بنایا ہوا نظم و نسق کا ایک راستہ ہے کہ جہاں جا کر بہت سے انسان صحیح معنی میں وہ رزق نہیں پاتے جو ان کو پہنچنا چاہیے، دینے والا تو سب کو دے رہا ہے، اسی منزل پر آگے بڑھ کے ارشاد فرمایا، یہ نہ سمجھنا، یہ بھی نہ سمجھنا کہ سب کے لیے ہم نے طے کر دیا ہے کہ سب کو ایک ہی طرح سے رزق دیں گے، ایک ہی طرح سے رزق دیں گے، نہیں، فضلنا بعضکم علی بعض فی الرزق، ہم نے بعض کو بعض پر رزق میں فضیلت دے دی۔ دیکھیے اب اس شبہ کو بھی نکال دیجئے، وہ کسی کو زیادہ رزق دیتا ہے کسی کو کم، کیوں؟ ظرف کو دیکھتا ہے، صلاحیت کو دیکھتا ہے، استعداد کو دیکھتا ہے، قوت تحصیل کو دیکھتا ہے، استحصال کی کیفیت کو دیکھتا ہے اور رزق عطا کرتا ہے۔ ارشاد فرمایا فضل بعضکم علی بعض فی الرزق، ہم نے کسی کو زیادہ رزق دیا کسی کو کم رزق دیا، مگر حکم یہ ہے فمن الذین فضلوا، مگر یہ ہے کہ جن لوگوں کو ہم نے رزق زیادہ دیا ہے، براتی رزقہم علامہ ملکت ایمانہم، کیا بات ہے کہ جن کو ہم رزق زیادہ دیتے ہیں وہ اپنے رزق کو کیوں نہیں تقسیم کرتے ان لوگوں پر جو ان کے دست نگر ہیں، رزق زیادہ دیا ہے، انکار نہیں فرمایا، یہ نہیں کہا کہ ہم نے سب کو برابر دیا، نہیں، درجات ہیں، جیسے عقل کے درجات ہیں، جیسے فکر کے درجات، جیسے انسانیت کے درجات، اسی طرح عطائے رزق کے درجات، عطائے رزق کے درجات کی وجہ سے ذات واجب پر کوئی تہمت نہیں لگائی جا سکتی، جس کو جس قابل پاتا ہے اتنا رزق دیتا ہے، مگر ارشاد ہوتا ہے فَمَا الَّذِينَ فُضِّلُوا بِرَادِّ رِزْقِهِمْ عَلَىٰ مَا مَلَكَتْ أَيْمَانُهُمْ فَهُمْ فِيهِ سَوَاءٌ، ارے تم نے حاصل کیا رزق کو تو اس میں تو فضیلت دی، مگر رزق کے استعمال میں تو سب برابر ہیں، فَهُمْ فِيهِ سَوَاءٌ، استعمال رزق میں سب برابر، تو ایسی منزل پر ایک اور مسئلے کو
قرآن نے حل کر دیا کہ ہم تو بہت سو کو رزق میں اضافہ کر دیتے ہیں، مگر یہ چاہتے ہیں کہ جب ان کے پاس اضافے سے رزق پہنچ جائے تو جو ان کے دست نگر ہو وہ ان تک تو رزق پہنچا دے، اس لیے کہ ان کو ہم نے راوستہ بنایا، ان کو ہم نے ذریعہ بنایا ہے کہ ہمارے فیض کے لیے ذریعہ بن کر رہے ہیں، ہمارے کرم کے لیے ایک راستہ بن کر رہے ہیں. تو باپ نے دیکھا کہ یہ مدارج رزق، اور اس کے بعد ارشاد ہوا بڑی وضاحت کے ساتھ کہ دیکھو ایک مثال ہے اور اس مثال کو نہ بھولو. ضرب اللہ عبدًا مملوکا، سورہ نحل، کہ اللہ ایک مثال دیتا ہے ایک غلام کی، لا یقدر علی شیء، وہ کسی بات پہ قادر ہی نہیں ہے. ضرب اللہ مثلا عبدًا مملوکا لا یقدر علی شیء اور ومن رزقناہ منا رزقا حسنا، اور دوسرا وہ شخص ہے کہ جس کو ہم نے اپنے پاس سے رزق حسن دیا ہے. اب مثالیں دی، ایک غلام ہے جو کسی بات پہ قادر نہیں ہے، ایک وہ ہے جس کو ہم نے رزق حسن دیا ہے. تو اس کا عالم یہ ہے ومن رزقناہ منا رزقا حسنا فہو ينفق منہ سرا وہ چہرا. تو اب رزق پانے والا رزق حسن کا کبھی چھپا کے تقسیم کرتا ہے، کبھی علانیہ تقسیم کرتا ہے، کبھی رات کی تاریکی میں دیتا ہے، کبھی دن کی روشنی میں دیتا ہے. تو جس کو ہم نے رزق حسن دیا وہ رزق حسن کو روکتا نہیں، اور اس کے حسن کو تقسیم کرتا ہے، اور اس طرح سے تقسیم کرتا ہے، کبھی اعلان سے دیتا ہے، کبھی چھپا کے دیتا ہے. تو ہوا ينفق منہ سرا وجہرا، کبھی راز کے عالم میں دیتا ہے، کبھی اعلان کر کے دیتا ہے. ایسے بندے سے ہم خوش ہیں اور ہم دیکھتے ہیں کہ وہ جو دوسرا ہے وہ مملوک ہے، روک رکھتا ہے رزق کو، وہ غلام ہے. آپ نے آزاد اور غلام کی مثال کیا ہے؟ آزاد وہ کہ لے تو دے دے، غلام وہ کہ لے تو روک رکھے. مثلاً عبداً مملوکاً لا یقدر علی شیء ومن رزقناہ منا رزقاً حسناً، اور وہ بندہ بھی ہے جس کو ہم نے رزق حسن دیا، فہو ینفق منہ سراً وجہراً، وہ کبھی رات کو دیتا ہے، کبھی علانیہ انفاق کرتا ہے، ہماری راہ میں خرچ کرتا ہے. وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ، پہلی آیت آپ کو سلسلے میں اگر یاد ہو تو آئیے پھر واپس جائیں عنوان کی آیت. وَالَّذِينَ، وہ لوگ جنہوں نے ہجرت کی، ہاجروا فی سبیل اللہ ثم قتلوا او ماتوا، وہ قتل ہو جائیں یا مر جائیں، لَيَرْزُقَنَّهُمُ اللَّهُ رِزْقًا حَسَنًا، ان کو خدا رزق حسن دیتا ہے. تو وہ غلام نہیں ہے، مملوک نہیں ہے، وہ فکر آزاد رکھتے ہیں. ان کی موت ان کے لیے تقسیم رزق میں معنی نہیں ہے. لَيَرْزُقَنَّهُمُ اللَّهُ رِزْقًا حَسَنًا، خدا ان کو رزق حسن دیتا ہے اگر وہ قتل ہو جائے یا مر جائے. دیکھیے رزق کا تصور تو جینے کے ساتھ ہے نا، زندگی کے ساتھ ہے، یا ارشاد ہوتا ہے مرنے کے بعد. جب مرنے کے بعد رزق حسن دیتے ہیں تو وہ اور تقسیم کر رہا ہوگا. فکر رہے، بڑی اہم فکر پیش کر رہا ہوں، جس کو ہم
دیکھتے ہیں کہ راہ خدا میں ہجرت کر کے آ رہا ہوں فی سبیل اللہ، مکان سے مکان کی طرف ہجرت نہیں، من بلد الى بلد ہجرت نہیں، بلکہ نہیں عادات قبیحہ کو چھوڑ کر حسائل حسنہ کی طرف آ رہا ہوں، ظلمت ظلمات کو چھوڑ کر نور کی طرف آ رہا ہوں، بدی کو چھوڑ کر نیکی کی طرف آ رہا ہے۔ تو اگرچہ اپنے مقام پر بیٹھا ہی ہو مگر مہاجر ہے، مگر مہاجر ہے، اس لیے کہ حرکت مسلسل ہے، حرکت مسلسل ہے، سیر مسلسل ہے، سیر عقلانی ہے۔ ظلمت سے ہٹ رہا ہے نور کی طرف آ رہا ہے، باطل سے ہٹ رہا ہے حق کی طرف آ رہا ہے، غیر حق کی طرف سے ہٹ رہا ہے حق کی طرف جا رہا ہے۔ تو ایسے موقع پر مہاجر ہے، اور اگر اس عالم میں قتل ہو جائے یا مر جائے، قتل ہو جائے تو اس کے معنی یہ کہ دشمنوں نے مارا، اور اگر مر جائے تو اس کے معنی یہ کسی کی محبت میں مر گیا۔ اب دیکھیے ہم اس کو رزق حسن دیتے ہیں، یعنی اب ایسے قتل ہونے والے یا ایسے مرنے والوں کو مردہ نہ سمجھنا۔ کیا دلیل دی ہے؟ رزق حسن ہم دے رہے ہیں، اور جس کو ہم رزق حسن دیتے ہیں، جس کو ہم رزق حسن دیتے ہیں، فہو ینفق منہ سرن و جہرا، وہ رزق کو روک نہیں رکھتا، وہ کبھی چھپا کے دیتا ہے، کبھی اعلان کر کے دیتا ہے۔ تو دینے کے لیے فقط حیات دنیا ہی کی ضرورت نہیں، اس سانس کے چلنے کی ضرورت نہیں، جسم کے متحرک ہونے کی ضرورت نہیں، قتل ہو جانے کے بعد بھی رزق بانٹ سکتا ہے، مرنے کے بعد بھی رزق بانٹ سکتا ہے۔ اب آپ نے دیکھا کہ اس منزل رزق پر پہنچ کر چند باتیں واضح ہو گئیں۔ سب سے پہلے یہ کہ کائنات کے ذرے ذرے کے لیے اس کا اپنا رزق ہے، رزق دینے والا اور رزاق متین، اس نے ہر شے کو اس کی استعداد کے مطابق رزق دیا ہے۔ تو اسی طرح سے ہجرت کرنے والے کو بھی رزق دیتا ہے، تو وہ رزق پانے والا رزق کو روکتا نہیں ہے، وہ انفاق پر انفاق کیے جا رہا ہے، دیے جا رہا ہے، کبھی چھپا کے دے رہا ہے، کبھی اعلان کر کے دے رہا ہے۔ اور اس منزل پر ایک مرتبہ اب پھر واپس آ کے دیکھیں آل عمران کی آیت کو، تو پتا چلے گا کہ رزق دیتا کس کو ہے، رزق دیتا کس کو ہے۔ تو ایسے منزل پر ارشاد ہوا کہ ہاں لو تحسبن الذین قتلوا فی سبیل اللہ امواتا بل احیاء عند ربهم یرزقون، اللہ کی راہ میں قتل ہو جانے والوں کو مردہ نہ کہنا، یہ قرآن ہے، یہ قرآن ہے۔ لا تحسبن الذین قتلوا فی سبیل اللہ امواتا، گمان بھی نہ کرنا، ترجمہ صحیح ہے، گمان بھی نہ کرنا، لا تقولوا، اور منزل پر ہے یہ، لا تحسبن الذین قتلوا، گمان بھی نہ کرنا کہ ہماری راہ میں قتل ہونے والا مردہ ہے، نہیں وہ زندہ ہے، اور زندگی کی علامت عند ربہم یرزقون، زندگی کی علامت یہ ہے کہ اپنے رب کے پاس وہ رزق پا رہے ہیں، اپنے رب کے پاس وہ رزق پا رہے ہیں۔ کشتگان راہ خدا، فرحین بما آتاہم اللہ من فضلہ، خوش ہیں کہ اللہ نے اپنے فضل سے یہ دیا ہے، یہ منزلت عطا کی ہے، ان کو فرحت ہے۔ وہ یستبشرون بالذین لم یلحقوا بهم اللہ خوف علیہم ولا هم یحزنون، اور بشارت طلب ہے، خوش بھی ہے اور بشارت طلب ہے کہ میرے بعد آنے والوں کو اب نہ خوف رہے گا نہ حزن رہے گا۔ یہ
سی منزل ہے کہ راہ خدا میں قتل ہونے والا رزق پا رہا ہے؟ خوش اس لیے ہے کہ اللہ کا فضل یوں شامل ہے، بشارت طلب اس لیے ہے کہ اب بعد آنے والوں کو ڈر نہیں رہا، ڈر نہیں رہا، اب جس کو جہاں ضرورت پڑے نام لے لے شہید کا، شہید کا، اس میں کوئی قید نہیں ہے عقیدے کی۔ ہر شخص یہ کہتا ہے ہم حسین کے نقش قدم پہ چلیں گے، عقیدے کی قید نہیں ہے کہ اسی عقیدے کا ہو تو کہے، نہیں، کیوں؟ اس لیے کہ وہاں رزق بٹ رہا ہے، رزق بٹ رہا ہے، سخی کی بارگاہ ہے، سخی کی بارگاہ ہے، جب تک جس میں انصری معدی میں ان کی روح حرکت کر رہی تھی اس وقت بھی سخی تھے، روٹیاں اٹھا اٹھا کے دے دیتے تھے اور حلاتا کو لے لیتے اور مرنے کے بعد تو رزق رکا نہیں، رزق رکا نہیں، شہیدوں نے رزق دیا، شعور کو رزق دیا، عقل کو رزق دیا، فکر کو رزق دیا، آگے بڑھ کے ادب کو رزق دیا، سخن کو رزق دیا، فہم انسانی کو رزق دیا، تمدن کو رزق دیا، تہذیب کو رزق دیا، یہ شہیدوں کا رزق ہے جس میں ہم جی رہے ہیں۔ منزل عجیب، عجیب منزل، یہ شہیدوں کا رزق ہے، شہیدوں کی تقسیم اس طرح سے ہے رزق کہ وہ مسلسل عطا کیے جا رہے ہیں، ہر منزل، ہر اکتساب کرنے والے، ہر استعداد رکھنے والے نے حزب حوصلہ شہید سے رزق لیا۔ آل عمران کی یہ آیت آپ سن چکے ہیں کہ گمان بھی نہ کرنا کہ کشتگان راہ خدا مردہ، نہیں بل احیاء وہ زندہ، یعنی اللہ کی نگاہ میں زندگی اور موت کا وہ مفہوم نہیں آیا، آپ کی اور ہماری نگاہ کہ سانس چلے تو زندہ ہے، ہم حرکت کریں تو زندہ ہے، نہیں، قرآن کی نگاہ میں تو حیات و موت کا تصور ہی اور ہے۔ سورہ جاسیہ کی آیت ہے، ام حسب الذین اشتروا السیئات ان نجعلہم کالذین آمنوا وعملوا الصالحات سواء محیاہم ومماتہم ساء ما یحکمون، کیا بدکاری کرنے والے یہ سمجھتے ہیں کہ ہم ان کو ایمانداروں کی صف میں لا کر کھڑا کر دیں گے؟ نہیں، ان کی حیات و موت ہمارے نزدیک دونوں برابر ہیں، ان کی حیات و موت ہمارے نزدیک برابر ہے، تو بدکار کی زندگی قرآن کے نزدیک موت ہے، قرآن کے نزدیک موت ہے، یعنی سانس لیتی ہوئی میتیں ہیں، حرکت کرتے ہوئے جنازے ہیں، یہ حیات نہیں ہے۔ مگر قرآن جس کو زندگی کہتا ہے وہ زندگی وہ ہے کہ جہاں ایمان و عمل صالح کے بعد انسان عزم ہجرت کرے، عزم ہجرت کرے، ظلمت سے نور کی طرف آئے، اب قتل ہو جائے یا مر جائے، ہم اس کو رزق حسن دیں گے، تو قتل ہونے والے کی شہادت لازم، شہادت کی زندگی ثابت، مگر مرنے والے کے لیے، مرنے والے کے لیے کہا اللہ و مم مات اللہ ہو اللہ مات شہید، ان کی محبت میں مر جائے وہ شہید مرتا ہے، رک جائے گا اس ہاتھ سے رزق کو چھین کر دوسرے کے ہاتھ میں دے دیں گے، اور میں خبردار
کے جاؤ. تو اس لیے یہ کرم ہے کہ رزق مل رہا ہے. رزق مل رہا ہے 1390 ہجری کا محرم ہے, ابھی تک رزق مل رہا ہے اور قیامت تک ملتا رہے گا. یوں رزق پاتے ہیں, عقل کو رزق دیا, شعور کو رزق دیا اور بتلایا کہ دیکھو اگر اپنے لیے راہیں ڈھونڈ سکتے ہو تو رزق لو, رزق لو, رزق دینے کے لیے تیار ہیں. مگر قبل اس کے ایک یہ فکر ہو کہ ہم ان کے بتلائے ہوئے راستے پر چلیں گے یا ان کے آثار فدویہ کو ڈھونڈتے ہوئے یا ان کے جذبات قربانی کو دیکھتے ہوئے ہم بھی اسی منزل پر پہنچ کر اپنے فدویت و قربانی کو پیش کریں گے. تو اس سے پہلے ایک مرتبہ یہ ضروری ہے کہ شہید کو کوئی پہچان تو لے, کس منزل پر گفتگو جا رہی ہے. ارے شہید کو پہلے پہچانو پھر یہ کہو کہ ہم ان کے قدم بقدم چل رہے ہیں. کون ہے شہید؟ اسلام میں ایک ہی ذات عظمت کے قابل ہے, اسلام میں ایک ہی روح کمال ہے, ایک ہی روح ایمان ہے, اسلام مکمل ایک ہی قدسی صفات ہے اور وہ ذات گرامی ہے احمد مصطفیٰ. انہی کا کلمہ ہے, انہی سے عزا ہے, انہی سے تشہد ہے, انہی پر سلام ہے, انہی کے لیے درود ہے. وہی مظہر صفات جلال و جمال الہی ہے. سب کچھ وہ ہے, سب کچھ وہ ہے. اور پھر انہوں نے اللہ کے پیغام کو آخری صورت دے کر یہ بتلایا کہ قیامت تک اس پیغام کو رہنا ہے. تو ایسی صورت میں نبی یہ چاہتے تھے کہ اس کام کو پورا کرنے کے لیے, اس کام کی تکمیل کے لیے میں کسی ایسے کو چن لوں, کسی ایسے کو چن لوں کہ اگر فدویت و قربانی کی منزل آئے تو وہ نہ اپنا خیال کرے, نہ بچوں کا خیال کرے, نہ گھر والوں کا خیال کرے, نہ کر کے وطن کا خیال کرے, کسی کا خیال نہ کرے. اس لیے اپنی چاہتی بیٹی کے بیٹے کو پسند کر کے سینے سے لگا کے کہا حسین منی, حسین مجھ سے ہے اور میں حسین سے. یہ وہ منزل تھی کہ جہاں حسین ابن علی نے بھی یہ دیکھا کہ نانا کے مقصد کی تکمیل اسی میں ہے کہ گھر چھوٹے. اور صحیح معنی میں ہجرت واقع ہو جائے, صحیح معنی میں ہجرت واقع ہو جائے, مدینہ چھوٹے, مدینہ کا احترام بھی رہ جائے, مکہ اور مکے کی عظمت بھی باقی رہ جائے, نہ وہاں لڑائی ہو نہ یہاں لڑائی ہو. دونوں جگہ کی لڑائی کو حسین پسند نہیں کرتے تھے, اس لیے پسند نہیں کرتے تھے کہ بعد میں چل کے کہیں تاریخ یہ نہ کہہ دے کہ قاتل کا پتہ نہیں چلا, معلوم نہیں کس نے قتل کیا, معلوم نہیں حاجیوں کے لباس میں کون تھا, معلوم نہیں مدینے میں کون سی سازش تھی. اس لیے حسین چاہتے تھے اب جو لڑائی ہو تو کھلے میدان میں ہو, تقسیم برابر کی ہو, اپنا پرایا معلوم ہو جائے, یگانا بیگانا پہچانا جائے, آنے والا کوئی آئے تو حر بن کے. اور ایسے موقع پر محرم کی 10ویں تاریخ 61 ہجری کا پہلا مہینہ حسین ابن علی نے طے کر لیا کہ آج قربانی کی منزل, آج قربانی کی منزل ہے. اور اس قربانی کی منزل پر ہم نے انبیاء مرسلین کو بھی دیکھا, اس قربانی کی منزل پر
ہم نے دنیا کے بڑے بڑے عقل مندوں کو بھی دیکھا مگر اس شان سے اس منزل کو سر کرتے ہوئے ہم نے کسی کو نہیں پایا. ابراہیم ایک منزل پر رک گئے, زکریا ایک منزل پر رک گئے, موسیٰ ایک منزل پر رک گئے, مگر یہاں جو ہم نے دیکھا تو دیکھا, ایک دن میں اتنی لاشیں اٹھائیں, ایک دن میں اتنی میتیں اٹھائیں. 57 برس کا دن ہے, کبھی بھانجوں کی لاشیں لا رہے, کبھی بھتیجے کی لاش لا رہے. آخر میں وہ منزل بھی آئی کہ 18 برس کے نوجوان بیٹے کی لاش اٹھائی اور یہ کہہ کے اٹھائی کہ الگ دنیا باد لفا علی اکبر, تیرے بعد تو جینے پہ خاص. اور اب جو فرصت ملی تو 32 برس کے بھائی کی لاش اور یہ کہہ کے چلے, عباس جاؤ عباس اب ہماری کمر ٹوٹ گئی. وَمِنْهُمْ مَنْ قَضَوْنَا وَهُ وَمِنْهُمْ مَنْ يَنْتَذِرْ وَمَا بَدَّلُوا تَبْدِيلًا. جانے والے جا چکے, اب تھوڑی دیر میں ہم بھی آ رہے ہیں اور یہی قضاء الہی ہے. یہ کہہ کے گودال قتل گاہ میں آئے, زخمی تو ہو چکے تھے, ایک گھوڑے کی گردن میں دونوں ہاتھوں کو ڈال لیا اور کہنے لگے, زلجنا آخری سواری ہے, آہستہ آہستہ چل, جگہ ہم خود چن لیں گے, ہم خود پسند کر لیں گے. ایک مقام پہ پہنچ کے جگہ کو پسند کیا اور بے اختیار زمین پر سجدہ باری میں گر پڑے اور آواز دی, آواز دی, الہی وہ سیدی وہ مولایا رضن بقضائے, تیرے حکم پر راضی ہوں, تیرے امر کو مان رہا ہوں. لا معبود سوا یا غیاث المستغیث, تیرے سوا میرا کوئی معبود نہیں. اے پناہ نہ رکھنے والوں کو پناہ دینے والے, اب میری مدد کر. حسین زمین پر آئے, ادھر خیمے کا پردہ الٹ کے باہر نکلی اور یہ کہتے ہوئے نکلی, بھائی نظر نہیں آتا, بھائی نظر نہیں آتا, کربلا کے میدان میں شام ہو رہی ہے, شام ہو رہی ہے, بہن بھائی کو ڈھونڈ رہی ہے. کیا ایسے میں ایک مرتبہ آواز آئی, جاؤ بہن واپس جاؤ, جاؤ بہن واپس جاؤ, آپ اسے بیمار کی حفاظت کرو, سکینہ کی حفاظت کرو, گھر والوں کی حفاظت کرو, اب تو واپس آئے. دیکھا خیمے جل رہے ہیں, اب تو واپس آئے, دیکھا خیمے جل رہے ہیں, تو گھبرا کے بچوں کو باہر کھینچا, عابد بیمار کا سجادہ باہر لائی, سکینہ بیوی کو سنبھالا. اور ایسے عالم میں کہ جب کہ ادھر خیمے جل رہے تھے, کربلا کے میدان میں شام ہو رہی تھی, ہائے زینب کی پریشانی کہ ایک مرتبہ ام کلثوم سے کہا, بہن ارے کل کی بات تھی نا, کسی خیمے کے اطراف عباس بھی تھے, علی اکبر بھی تھے, اور محمد بھی تھے, قاسم ابن حسن بھی تھے, بہن آج کون ہے؟ چلو تم ہم مل کے آج بچوں کی حفاظت کریں. یہ کہہ کے ایک مرتبہ بچوں کو ریتی میں بٹھا کے اطراف گھومنے لگی. تھوڑی دیر نہ گزری, ایک مرتبہ دیکھا کہ تاریکی شب میں کسی کے آنے کی آواز آ رہی ہے, گھبرا کے کہا ارے کون آ رہا ہے؟ پتا چلا کہ کوئی سوار آ رہا ہے, تیزی سے آ رہا ہے. پکار کے کہا, علی کی بیٹی تجھ سے کہتی ہے رک جا, رک جا, میرے بچے ابھی ابھی گھبرا کے سوئے, میرے بچے ابھی روتے روتے سوئے ہیں, ادھر نہ آؤ. مگر وہ سوار نہ رکنا تھا نہ رکا, علی کی بیٹی کو جلا لایا, آگے بڑھ گئی, گھوڑے کے سامنے کھڑی ہوئی اور ایک مطلب لگام پہ ہاتھ رکھا. کہ تجھے دھیان نہیں آتا, فاطمہ کی بیٹی تجھ سے کہتی ہے